साहब, हमारे साथ पार्टी ए जो स्प्लिट हुई कांग्रेस से 12 लोग, पार्टी ए के प्रेसिडेंट शफात साहब बैठे हैं हमारे साथ। हमारे दीगर जो हमारे साथी हैं उसके साथ साथ मेरे यहाँ पर जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन, म्युनिसिपैलिटी में पावर में एक तंजीम है, दूसरी ऑपोजिशन में है, बीच में कुछ हुआ था, ये यूनियन और ट्रेड और एक्सप्लॉयटेशन फ्रंट खड़ा हुआ था, तो वो कोई नहीं है, वो शायद मुतासिर ज्यादा मुझे लगता है ट्रेड यूनियन या मुलाजिमों की एसोसिएशन से है, क्योंकि मुझे नहीं लगता दुनिया में कहीं भी जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनकी कोई यूनियन बनती है। दो ही चीजें हैं। तो आज हमारा यहाँ जो मुद्दा मकसद है, यहाँ बैठने का, अभी हमारे मेयर साहब के एडवाइजर भी यहाँ पर है, हमारा मुद्दा मकसद यहाँ बैठने का है शहर के लिए। वी आर आंसरेबल टू आवर पीपल, वी आर आंसरेबल टू द पीपल ऑफ आवर सिटी। तो आज की जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपके साथ बात होगी वो मेयर साहब खुद बात करेंगे। एक जो कॉन्स्पिरेसीज चल रही है, जो भी हो रहा है, चाहे उसमें डकैती हुई है, चाहे जो हो रहा है, किसने किया है, there are a lot of things which will be revealed. I will request जुनैद अजीम मुद्दू साहब, मेयर ऑफ श्रीनगर, वो डायरेक्टली आपसे बात करें और आपके जरिए शहर श्रीनगर के लोगों के साथ बात की, क्योंकि अगर हमने इख्तिलाफात अपने छोड़ के एक जगह बैठे हैं, हमने कोई जाती मुनाफे के लिए नहीं एक जगह बैठे हैं, हम लोग अपने लोगों के लिए बैठे। अपनी जो भी लड़ाइयां इख्तिलाफात थी वो हमने एकदम अलग की कि हम लोगों की बका के लिए, शहर की बका के लिए, लोगों की भलाई के लिए आगे चले। तो मैं गुजारिश करूंगा मेयर साहब को, ही विल एड्रेस पीपल ऑफ श्रीनगर टुडे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान साहब का शुक्रिया। हमने बेसिक जो कॉन्टोर्स हैं आपको जो बताए वो एक हकीकत है। हमारी सियासी सोच अलग हो सकती है, हमारी आइडियोलॉजीज अलग हो सकती है, तो एक पार्टी के हिस्से ना है। लेकिन हम सब आज से 4 साल पहले जब रिवायती सियासी पार्टीज ने अर्बन लोकल बॉडीज का बायकॉट किया, उस वक्त हम आगे आए और हमने ये इलेक्शन लड़ा। इसलिए लड़ा कि शहर श्रीनगर में जहां 10 साल से अर्बन लोकल गवर्नेंस नहीं हुई थी, 10 साल से जो नुकसान हुआ था, जो काम लोगों के मिली मसाइल पेंडिंग थे, उनमें एक तवन्नाई आए, वो तेज हो और शहर की डेवलपमेंट। हम में से किसी का कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है। हमारे वालिद साहिबान न मिनिस्टर थे न एमएलए थे, हमारे लिए फैमिली बिजनेस नहीं है। लेकिन हमने पूरी नेक नीति के साथ कोशिश की और कर रहे हैं और करते रहेंगे कि शहर में बदलाव आए। लेकिन जब हमने इस कोशिश में, पहले तो जब इमरान साहब डिप्टी मेयर थे, इमरान साहब और मुझ में जब इत्तेफाक हुआ, जब हम यूनाइट हुए शहर के लिए, शहर के बका के लिए, इमरान साहब भी पढ़े लिखे हैं, मैं भी पढ़ा लिखा हूँ, हम यहाँ पे सियासत में कोई एक्सीडेंटली नहीं आए हैं, कोई मजबूरन नहीं आए, शौकन आए। और जब हम इकट्ठे हुए तब यही तंजीमें निकली, यही नेशनल कॉन्फ्रेंस निकली, हम में तफरीक उठाने के लिए, हमें डिवाइड करने के लिए और डिवीजन के फायदे उठाए। हर एक किस्म का फायदा होता है। वो फायदे जो मैं यहाँ पे आपको अगर बता दूं, शायद इनका सियासत में रहना ही मुश्किल हो जाएगा। उसके बाद एक फिर से अरसा गुजरा जब इमरान साहब और मेरी डिफरेंसेस हुई, इनने कॉरपोरेशन को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की और उसका फायदा उठाया। डिस्टेबलाइज इसलिए इनने किया क्योंकि इनने उस वक्त बाइकआउट किया, और जब इनके हाथ से वो शहर का इक़्तिदार चला गया, इन्हें कहा हम इस शहर में गवर्नेंस चलने नहीं देंगे, हम डिस्टेबलाइज कर देंगे सब। वो हमने फिर भी कोशिश की और इंशाअल्लाह ताला कोशिश करते रहेंगे, और अल्लाह ताला का एक फजल है कि आज हम इकट्ठे हैं। लेकिन आज कुछ रियलिटीज हम आपसे शेयर करना चाहते हैं। मैं, इमरान साहब तो वक्तन फवक्तन कनेक्टेड रहते हैं, इनने हर एक स्टेटमेंट फैक्चुअली दिया, इनने स्टेटमेंट जो गलत स्टेटमेंट्स आए उनको भी काउंटर किया। मैं थोड़ा गुरेज इसलिए करता था क्योंकि एक स्टैट्यूटरी पोजीशन पे हूँ। मैं ये नहीं चाहता हूँ कि लोग ये बोले देखिए जी हमेशा यही चलता रहता है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में, आप भी कभी कहते हैं हमेशा यही चलता रहता है, तो फिर मैं ही शराफत का मुजाहरा करके चुप हो जाता हूँ।
لیکن شرافت کا ناجائز فائدہ نہ نیشنل کانفرنس اٹھانی چاہیے نہ کوئی نیشنل پولیٹیکل پارٹی اٹھانی چاہیے. میں بڑے کلیئر ٹرمز میں یہاں کہنا چاہتا ہوں. میں پہلے آنریبل پرائم منسٹر اور آنریبل ہوم منسٹر صاحب سے ایک درخواست کروں گا کہ ہم سب بڑے ایج میں بھی کم ہیں, تجربے میں بھی کم ہیں, خاندانوں سے نہیں آئے ہیں, خاندانوں کے خلاف اٹھے ہیں. ہمیں تو بتایا جاتا ہے کہ خاندانوں کی جو مونوپلی ہے اس کو کشمیر کی سیاست میں ختم کرنا ہے, لیکن کچھ نیشنل پولیٹیکل پارٹیز جو پولیٹیکل ایکو سسٹم کا پارٹ ہے وہ کیوں انہی ریجنل پولیٹیکل پارٹیز سے مسلیڈ ہوتی ہیں, کیوں انہی ریجنل پولیٹیکل پارٹیز کے جو چور اور ڈکیت ہیں ان سے مسلیڈ ہوتی ہیں. یہ میری سمجھ سے باہر ہے. نیشنل کانفرنس اور بی جے پی کا میل ہے کہاں پہ؟ اگر میل ہے تو وہ سرے رام میل کریں, وہ راستے پہ الائنس کریں. پی ڈی پی نے ایک الائنس کی بی جے پی کے ساتھ, اوپنلی کی. پیپلز کانفرنس نے کی, اوپنلی کی. نیشنل کانفرنس اگر کرتی ہے وہ چوری چھپے کمروں میں کیوں کرتی ہے؟ اوپنلی کرے نا. اگر کسی کو یہ شوق ہے کہ وہ ایس ایم سی کو ڈیسٹیبلائز کرے اور اس کے لیے این سی اور بی جے پی الائنس بھی آپس میں کرے, خدا را کیجیے, اوپنلی کیجیے. میں کہہ رہا ہوں وثوق کے ساتھ, میں آپ کی بینڈ بجا کے رکھ دوں گا شہر. میرے پاس وہ ثبوت ہیں آپ کے خلاف, عمران صاحب, اور میرے پاس وہ ثبوت ہیں آپ کے خلاف. نیشنل کانفرنس کے 3-4 کینڈیڈیٹ تو الیکشن ہی نہیں لڑ پائیں گے, اور ایسے ایسے ثبوت ہیں کہ آپ ان کے گھر کی طرف نہیں دیکھیں گے. اس کے بعد ہم نے پورا 5-6 مہینے ایک ایکسرسائز کر کے وی ہیو ریسیوڈ سچ horrendous, terrible and horrible proofs against National Conference and their sons and their leaders کہ انسان کا دل دہل جاتا ہے وہ بولتے بولتے, اور ان کو پتا ہے وہ ہم سب کی ماں اور بہنیں ہیں, بچیاں ہیں. یہاں پہ کوئی نیشنل کانفرنس کا لیڈر یہ نہ سمجھے کہ میئر کرسی یا ایس ایم سی کی اتنی کوئی لالچ ہوگی, یا جنید متو کو یا شیخ عمران کو یا یہاں پہ بیٹھے ہوئے ساتھیوں کو کہ ہم بلیک میل ہوں گے. اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہر 6-7 مہینے کے بعد کوئی 2 پیسے کا آدمی جس نے اتنے ووٹ لیے ہوں گے جتنے گھر میں افراد ہوتے ہیں, وہ اٹھ کے بول دیتا ہے جی ہم دستخط شروع کرنے جائیں. تو کریں نا دستخط. ہمارے پاس کتنے دستخط ہیں؟ ہمارے پاس تو 62 سگنیچرز ہیں انکمبنٹ ڈپٹی میئر نیشنل کانفرنس کے خلاف. کوئی کارپوریٹر ہے وہ وہاں بھی دستخط کرے, یہاں بھی دستخط کرے. شوڈ دا آئیڈیا آف انڈیا, شوڈ دا آئیڈیا آف ڈیموکریسی بی ٹارنشڈ اینڈ بلیک میلڈ بیکاز آف پیپل جو بلیک میل کرنے نکلے؟ ایک الزام لگا جی بہت سارا کام شہر کے ایک حصے میں ہوا ہے, بے بنیاد الزام. ہم نے جو پریزنٹ کیا میگڈمائزیشن کا پروگرام 117-120 کروڑ کا کیا, ہوا ٹوٹل 40 کروڑ کا. اگر 120 میں 40 کا ہی ہم مینج کر پائے, the reality is the entire city can't be covered in 1 year, it will be covered in 2 years. یہ کامن سینس ہے. لیکن میں آنریبل پرائم منسٹر سے پوچھنا چاہتا ہوں, کیا مجھے بھی ایز اے میئر کھانیار کے ہی کوچے ٹھیک کرنے ہیں, ہبا قدل کے ہی کوچے ٹھیک کرنے ہیں؟ کھانیار میں ہی اپریل میں یلو ٹائل لگانی ہے اور اکتوبر میں ریڈ ٹائل لگانی ہے. کیا سری نگر کو ہمیں مفلوج رکھنا ہے؟ سری نگر کو 70 سال تک جن کی سڑکیں نہیں بنی ان کی پھر بھی نہیں سڑکیں بنانی ہے. دوسری بات ہے جی گرین بیلٹ میں سڑکیں بنی. کیا نشاط ایشور گرین بیلٹ نہیں ہے؟ ڈل گیٹ کیا ڈل لیک کی باؤنڈری پہ نہیں ہے؟ لیکن اگر سیدہ قدل اور اشائی باغ میں سڑکیں بنتی ہیں اس پہ کچھ تنظیمیں شور اٹھاتے ہیں. ان کا کیا کہنے, ان کا یہ کہنے کا مطلب ہے کہ اس شہر کا جو اہل شیعہ بھائی ہے اس کو سڑک کا حق نہیں ہے. لیک کے اس طرف اہل سنی بھائی رہتا ہے, اس طرف اہل شیعہ بھائی رہتا ہے. اس کی 70 سال سے سڑک نہیں بنی, اس کی ہر سال بنتی ہے. تو وہ بتائیں نا. میں بڑا کلیئرلی آپ کو بتاتا ہوں, یہ جو پریس کانفرنس جو تہمت بازی ہے, بلیک میل ہے, مانیٹری بلیک میل ہے, نتھنگ ایلس. اور میں اس پریس کانفرنس کے تھرو اپنے لوگوں سے بھی اپیل کرتا ہوں کوئی بلیک میل نہ ہو. میں ایڈمنسٹریشن سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس کے روٹس پہ جائے. آج سے قریباً 3-4 مہینے پہلے یہ بات آپ سنیے, ہمارے پاس روتے روتے ایس ایم سی میں ایک میرے ایس ایم سی کے کارپوریٹر ہی ہیں, ان نے روتے روتے 2 نوجوانوں کو میرے پاس لایا اور پتا چلا کہ ان نے 3 لاکھ روپے بینک اکاؤنٹ میں ڈالے تھے انکمبنٹ نیشنل کانفرنس کے ڈپٹی میئر کے. میں نے کمشنر صاحب کو لایا, میں نے ایس ایس پی کو فون کیا, وہاں پہ ایک میجسٹریٹ آئے, ویڈیو اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہوا اور ہم نے حوالہ کر دیا. ایس ایچ او شہید گنج نے انکوائری کرنے کے بعد رپورٹ دی گورنمنٹ کو کہ ہمیں یہ جی بالکل صحیح ہے, 3 لاکھ کی رشوت اکاؤنٹ میں لی گئی اور یہ ہم فارورڈ فار پروسیکیوشن کرتے ہیں. 1.5 مہینے سے اس میں کوئی ایکشن نہیں ہے. اس سیلری اکاؤنٹ میں نیشنل کانفرنس کے ڈپٹی میئر کے 1 کروڑ 5 لاکھ کی رشوتیں ڈھونڈی گئی. سرپنچ آج 5,000 روپے پہ سسپینڈ ہوتا ہے, 5,000 روپے. ایک میونسپل کمیٹی کا چیئرمین 1,500 روپے پہ گیا.
1 करोड़ 5 लाख रुपए सैलरी अकाउंट में एक नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर के निकले हैं। एंटी करप्शन ब्यूरो की इन्वेस्टिगेशन हुई है, अभी एक दो महीने पहले कंप्लीट हुई है। 1 करोड़ 5 लाख रुपए निकले हैं। 30 लोगों ने बयान वहां पे अपने कलम बंद किए हैं, लेकिन सरपंच को आप 5,000 पे निकालते हैं, इनको वहीं रखना है। लेट इट बी एज इट इज। अगर आपको नेशनल कॉन्फ्रेंस फिर से मुसल्लत कश्मीर पे करनी है तो बोल देना। मे बी इनने दिल्ली में कोई माहिदा किया हो। एक और रिकॉर्डिंग हमारे पास है, उसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस के एक बहुत सीनियर लीडर, एक बीजेपी के बहुत सीनियर लीडर को कहते हैं हम तो आपके हैं, मैं आपका हूं, आप मेरे हैं, आप बोलिए क्या करना है, हम कमिटेड हैं, जो आप बोलेंगे। वो उस रिकॉर्डिंग में वॉट एवर 6 बार बोलते हैं। वो कहते हैं आई एम कमिटेड फॉर वॉट एवर एनीथिंग। वो ये भी नहीं कहते हैं कि आप बोलिए कि क्या करना है, वो कहते हैं आप बोलिए ही मत, जो आप बोलेंगे हम वो करेंगे। लेकिन यहां पे वो निकलते हैं चूड़ियां लगा के रेडियो कश्मीर में धरना और एहतजाज देने। बीजेपी हाय हाय, हाथ भी ऐसे रखते हैं। अगर सारे पोप्ते करो कम से कम करो, स्विच वॉल करा, मगर हुच वीडियो रिकॉर्डिंग मज बनान ये तो वन आई एम कमिटेड आई फॉर एनीथिंग वॉट एवर। लानत इक्तदारस कुर्सून माय चूर आस बदुनवान आस। खुदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आपको हाजिर नाजिर करके बोलता हूं, मैं एक ऐसा मेयर होऊंगा जो मेयर बन के बहुत गरीब हो गया। मैं बदउनवान और करप्ट नहीं हूं। जो लोग ये तोहमतबाजी करते हैं वो इसलिए कर रहे हैं, वो मुझे चाहते हैं कि मैं उनकी करप्शन अलाउ करूं इलीगैलिटी, और मैं मरते दम तक नहीं करूंगा। मुझे कोई ये बोले कि इस फाइल पे दस्तखत कीजिए तो हम आपस में सुलह करेंगे, नहीं करूंगा। असेंबली इलेक्शन होने वाला है ना, मैं घर घर जाके इमरान साहब अभी कर रहे हैं ना। इमरान साहब को एक टाइम पे कहते थे ना कि खानियार में ये क्या करेंगे, इनने तो जमीन टाइट कर दी है ना रिवायती सियासतदानों की आज खानियार में। इंशाल्लाह ताला अल्लाह इनको कामयाबी दे। ये जिस सियासी तंजीम में हो, मेरी तंजीम में ना हो, मगर नौजवान तो है ना, कितने साल तक ये जुल्म हम सहेंगे। एक इल्जाम दिया गया, मैं कोर्ट भी गया, मैंने कोर्ट में केस भी किया, कोर्ट ने एक ऑर्डर भी दिया मेरे हक में, उनको रेस्ट्रेन भी किया, कोई फर्क नहीं पड़ता। एक इल्जाम है, मैंने वो कॉपीज लाई हैं, 20 सेट है, मैं आपसे सर्कुलेट करूंगा। चीफ सेक्रेटरी एक कमेटी को हेड करते हैं, एपेक्स कमेटी। एपेक्स कमेटी को स्वच्छ भारत मिशन सेंट्रल गवर्नमेंट का एक फंड आता है कि आप ये गाड़ियां खरीदेंगे। एपेक्स कमेटी डिसीजन लेती है चीफ सेक्रेटरी की कि आप ये गाड़ियां खरीद के म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में दीजिए। कमिश्नर मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिवीजन के चीफ इंजीनियर को लिखते हैं कि आप इनका टेंडर करिए, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पैसा है, ये गाड़ियां खरीद के हमें म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को दे दीजिए। 2 पैसे का आदमी खड़ा हो जाता है, देखिए जी स्कैम है, ये आदत हो गई है। कोविड में हम निकले, आप सबने हमें कोविड में देखा। कौन कोविड में, तब उस वक्त कोविड क्या लगता था, वबा लगता था शाम को अगर आप खुद इंसान नहीं आएगा। देखिए जी 15 लाख का केमिकल इनने खरीदा, उसमें लाख रुपए का इनने स्कैम किया है। सीबीआई ने इन्वेस्टिगेट किया, बिल्कुल झूठ निकला। किसी ने माफी मांगी? नहीं मांगी। ये एक नेशनल कॉन्फ्रेंस का इकोसिस्टम है, इनके कुछ फेसबुक जर्नलिस्ट भी हैं, इनका कोई अपना एक इकोसिस्टम है। अगर इनके हाथ से इख्तियार चला जाता है, ये किरदार कशी पे उतर जाते हैं, ये बदनाम करने पे उतर जाते हैं। इनका तो वो काम है, उसमें कोई नहीं है। लेकिन खुदारा मुझे ये बताइए, खुदारा मुझे ये बताइए, नेशनल कॉन्फ्रेंस और बीजेपी का क्या मेल है, मुझे बताए। मैं एक बार ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर से मिला जब वो यहाँ आए थे, और उन्होंने, मुझे याद है, मेरा हाथ पकड़ा, वो गाड़ी जा रही थी, उन्होंने गाड़ी को रोका, ये खोला, और उन्होंने मुझे बोला कि इसमें दुश्वारियां बहुत आएंगी, अगर तंग होगे तो मुझे बोलना, तो मुझे आके बोलना अगर कोई तंग करेगा। मैं उनको क्या बोलूं, मुझे वही इकोसिस्टम तंग कर रहा है जो इकोसिस्टम कहीं पे कह रहा है कि यहां बदलाव लाना है। किसके थ्रू आपको बदलाव लाना है? नेशनल कॉन्फ्रेंस के थ्रू लाना है, तो लाइए ना। हम बरतरफ हो जाते हैं सियासत से। उनके जो बेटे हैं, उनके जो इनकॉम्पिटेंट करप्ट बच्चे हैं, उन्हीं को बिठाइए ना, फिर हम बैठ जाएंगे घर पे। उनको फैमिली बिजनेस आगे तिजारत चलानी है, वो चलाएं, हम जा जाके अपने अपने काम करेंगे। इनने भी तालीम हासिल की है, मैंने भी तालीम हासिल की है, अपने अपने करियर्स में वापस चले जाएंगे। सो देयर इज नो स्कोप फॉर ब्लैकमेल। मैं आपको पहले ये कहना चाहता हूँ, जुनैद मत्तू की जात, शेख इमरान की जात, हम सब की जात इस चीज में इंटरेस्टेड ही नहीं है कि कोई दस्तखत करे, क्या ना करे, डजंट मैटर। मैं ब्लैकमेल नहीं हूंगा, मैं आपकी इलीगैलिटीज, इलीगल कंस्ट्रक्शंस, करप्शन अलाउ नहीं करूंगा। एक और नेशनल पॉलिटिकल पार्टी है, मुझे बड़ा इस बात पे दुख है, उनके एक लीडर उठे, परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस दे दी, पता चला वो इलीगल कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, कॉम्प्लेक्स बना रहे हैं बाईपास पे, और मुझे मैसेज भेजी गई कि आपके खिलाफ एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस दी जाएगी अगर आप कॉम्प्लेक्स बनने नहीं देंगे।
میں سلیوٹ کرتا ہوں آج میونسپل کارپوریشن کے امپلائیز کو جن کو ہراس کیا گیا. ہمارے چیف انفورسمنٹ آفیسر کو ہراس کیا گیا, بولا گیا تمہاری نوکری جائے گی اگر تم ڈیمالش کرو گے. آج سہیل شیٹ ساز کے عملے نے صبح 7 بجے وہ گرائی کی. اس کی نوکری رہے یا نہ رہے, اس کا ایمان برقرار ہے. کبھی بولتے ہیں کہ اللیگل کنسٹرکشن الاؤ کریں, اس پہ شور اٹھاتے ہیں یہی نیشنل کانفرنس والے. کبھی کہتے ہیں ان کو نہ الاؤ کیا جائے, کبھی کہتے ہیں ظلم ہو رہا ہے کہ ان کو بند کیا جا رہا ہے, کبھی کہتے ہیں ظلم ہو رہا ہے کہ ان کو بند نہیں دیا جا رہا ہے. کوئی کلیئرٹی نہیں ہے. ان کی ایک ڈیمانڈ ہے مجھ سے کہ میں کچھ سگنیچرز, کچھ ڈاکیومنٹس اور کچھ فائلز پہ کروں جو کمپلیٹلی انلیگل ہے, جو میں نے گورنمنٹ کے نوٹس میں لائی ہے اور آج صبح بھی ایڈمنسٹریشن کے نوٹس میں لائے ہیں کہ ان کا پیسہ بحال ہو. I am not interested to sit in a chair which will make me compromise with my conscience. اسمبلی الیکشن ہونے والا ہے نا, دیکھتے ہیں کس میں کتنا زور ہے, لوگوں کے سامنے جائے گا. میونسپل کارپوریشن کے ٹینیور میں ابھی 1 سال برقرار ہے. میں گزارش کروں گا آنریبل پرائم منسٹر اور آنریبل ہوم منسٹر سے کہ وہ بھی ریئلائز کریں, ہمارے آنریبل ایل جی صاحب بھی ریئلائز کریں کہ ہم یہ میونسپل کارپوریشن ان لوگوں کے بلیک میل اور ڈی اسٹیبلائزیشن ایفرٹس کے خلاف چلا رہے ہیں. ایڈمنسٹریشن پورا سپورٹ دے رہی ہے کہ ہم لوگوں کے کام کریں, مگر یہ پھر بھی چاہتے ہیں کہ شاید نہ کریں. وی ہیو پروفس دیٹ آل دیئر ایکوزیشنز آر لائز. کبھی آفیسرز کو ہراس کرتے ہیں, کبھی دمکاتے ہیں افسروں کو, کبھی کردار کشی کرتے ہیں, کبھی جھوٹ کہتے ہیں. شام تک میرے شام تین کال تین میس کتس مز آسان, دمہ دہ دپان میر ژور, کال تین آسان مسلہ تہ میون اڑجہ تہ میون ماز تہ میونٕے, دمہ دہ آسان میر ژور. خبر یہ راتس مز کس خوابہ یمن یل راتس مز کھانا تیس ڈیمانڈا کران انلیگیلٹی ونان کریو, یل بہ مانان بہت غلط گژھان. پتہ 6 رٮ۪تن روزان بیکس خٲمس مز, 7مہِ رٮ۪تہٕ چھِ یِوان واپس وۄٹھ ترٲوِتھ واپس, پتہٕ چھِ 2 رٮ۪تھ گژھان بیٚیہِ کُنہِ خٲمس مز. مقصد کیا ہے, مدعا کیا ہے, پیسہ ہونا ہے. 2-3 بچے یہاں پہ میونسپل کارپوریشن 2 پیسے کی حیثیت نہیں ہے. ان کے پہلے وہ اپنے گھروں میں دیکھیں کیا حالات چل رہے ہیں. میں بولنا نہیں یہاں چاہتا ہوں. ان کے اپنے کلیگس ان کے گھروں میں کیا مداخلت کر رہے ہیں, کیا رہنمائی چل رہی ہے. انسان کو بولنے میں عمران صاحب شرم آتی ہے. بولے تو بولے کیا, ہم سب کے گھروں میں مائیں ہیں. انسان بولنا نہیں چاہتا ہے. وہ دیکھیں ان کے کلیگ ان کے گھروں میں کیا کر رہے ہیں, جن کے پیچھے وہ پد پچھاڑ کر کے ابھی چل رہے ہیں. وہی تو کہتے ہیں کہ ان کے گھروں میں دیکھیے کتنی رہنمائی ہے, لیکن ان میں غیرت ہی نہیں ہے, یہ پھر بھی پیچھے ان کے چلتے ہیں. دوسری مورل ڈیپریویشن, مورل ڈیگریڈیشن ہم نے خود دیکھا. وی ہیو سین اٹ آور سیلوز, ہینڈ آن آور ہارٹس. ہم قسم کر کے کھاتے ہیں, ہم نے ویسی چیزیں دیکھی کہ ہمارا دل دہل گیا. ہم نے خود دیکھا ہے ایک ریٹائرنگ روم میں کیا ویڈیو ہے, ہم نے خود دیکھا ہے, ابھی خود دیکھا عمران صاحب اور میں نے. تو میری گزارش ہے آپ سب سے کہ ہم شاید بولتے کبھی نہیں ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بول نہیں سکتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وی انڈرسٹینڈ ہمارا کام ہے ابھی لوگوں کی خدمت کرنا. بولنے کو ہم بہت کچھ بول سکتے ہیں. کٲنٛسہِ ما آسہِ راے, کانٛہہ کھرٛٹ آسہِ کُنہِ جایہِ درٛامٕژ, تٔمِس آسہِ راے سُہ بیٚہہِ پٔتۍ کِنۍ, پتہٕ بجایہِ سُہ سنتور ستار, پتہٕ وَنہِ نہ تُہۍ کٔرِو یہِ, بہٕ چھُسو تۄہہِ سۭتۍ. کھچہِ وچہِ چھِ اَسہِ ترٛامٕژ. أسۍ اگر کُنہِ جایہِ کھڑا چھِ سیاستس منٛز پننِس دمس پٮ۪ٹھ چھِ کھڑا. مےٚ اوس نہٕ مول منسٹر یا ایم ایل اے 6 ٹرم کینٛہہ, نہ اوس عمران صٲبس. یِم خواب ترٛٲوِن یہ بلیک میل ترٛٲوِن. آج کے بعد میں آپ کو کلیئرلی بولتا ہوں, میں کوئی موقع ہی نہیں چھوڑوں گا ان کو ایکسپوز کرنے کے لیے. بہت ہو گیا. میں عمران صاحب سے کبھی کبھی کہتا تھا ان کو بلا مارو. عمران صاحب کہتے تھے نہیں, ییٖتِس کالس پوٚز پزِ تیٖتِس کالس گژھن یِم اپُز ونان. راتھ ووٚنُکھ مےٚ وَلہٕ حظ یہِ کر حظ 2-3 کامہِ سانہِ, لڑٲے حظ چھِ یِژٕے. بہٕ کیازِ کرٕ, بہٕ کیازِ بھرٕ پنُن پان جیل. میں قسم کھا کے ایک چیز آپ کو بولتا ہوں, آپ پورے ملک کی انویسٹیگیٹو ایجنسیز لائیے. جب عمران صاحب ڈپٹی میئر تھے اور جب میں میئر رہا, اگر ایک انلیگیلٹی نکلے گی, میں ان کے تحت بھی آپ کو یہاں پہ آئی ٹیک دا لبرٹی, وعدہ کرتا ہوں ہم دونوں سیاست چھوڑ دیں گے. ایف بی آئی, این آئی اے, ای ڈی ایک انلیگیلٹی لائیے, لیکن ہم یہ بھی سوال کہتے ہیں کہ 1.5 کروڑ روپے رشوت تو ایک بندے کے اکاؤنٹ میں سے نکلے. ایس ایچ او شہید گنج کی رپورٹ تو سری نگر پولیس ایس ایس پی صاحب کے پاس بھیجی گئی ہے, جس میں صاف لکھا ہے کہ 3 لاکھ کی رشوت دی گئی ہے. ریڈ ہینڈڈ پکڑا گیا ہے. پھر اس کے بعد ایک دوسری ایک ریالٹی ہے, کہیں پہ کوئی JKPCC کا ایک اسکیم ہوا, ایک ہاسپٹل کہیں بنا ڈورو میں,
بنایا وہ ایک فیملی نے جو پی ڈی پی کی کلوز تھی, لیکن کولیٹرل اس میں مکان ہے ایک نیشنل کانفرنس کے لیڈر کا. مجھے لگتا ہے انہیں پی اے جی ڈی آج سے 10 سال پہلے بنائی ہے چوری کرنے کے لیے. نیشنل کانفرنس کے ایک کیبنٹ منسٹر کا مکان گروی ہے, ٹھیکہ پی ڈی پی والی فیملی کر رہی ہے, اور مکان گروی نیشنل کانفرنس والے لیڈر کا ہے پارٹنرشپ, اور سکیم ہوا پتہ نہیں کتنے 100-200 کروڑ روپے. اب کتنا انسان بتائے, کتنا بتائیں. میں بھی میئر ہوں, میں نے کبھی کوئی چوری نہیں کی ہے, میں نے کوئی یہ چیز نہیں کیا, میں نے کسی کی بچی پہ ظلم نہیں کیا. اگر ریالٹیز آپ کو پتا چلیں گی اس تنظیم کی, یہ باہر نکلنے کے لائق نہیں رہیں گے. اور میں پھر سے ایک التجا کروں گا, میں آنریبل لیفٹیننٹ گورنر سے, آنریبل ہوم منسٹر سے, آنریبل پرائم منسٹر سے کہوں گا کہ ہمیں اگر یہ عیان ہو جائے کہ یہاں پہ نیشنل کانفرنس اور نیشنل کانفرنس کے بچوں کو سپورٹ کرنا ہے, ان سے ملنا ہے, ان کو انکریج کرنا ہے, تو ہم کیوں ہی اپنا ٹائم ضائع کریں. اگر وہی کرنا ہے وہی. آپ سے یہ شیئر کریں گے وہ جو ایپکس کمیٹی کا ہے جس میں وہ گاڑیاں لائی گئی ہیں, نہ مجھے کاپی کی گئی ہے ان ڈاکومنٹس پہ, نہ میں اس ڈیسیجن کا حصہ ہوں. چیف سیکرٹری صاحب نے ڈیسیجن لیا, بہت اچھا ڈیسیجن لیا کہ گاڑیاں آئیں, لینی ہے وہ, خریدنی ہے گاڑیاں میونسپل یہ ایم ای ڈی ڈپارٹمنٹ کو, ٹینڈر وہ کر رہے ہیں ابھی, لیکن سکیم ہو گیا. ایک بار آپ کو یاد ہے, آج سے یہ غور سے میری بات سنیے پہلے, یہ ڈسٹریبیوٹ کرنا بند کریے, بات سنیے. When we took over municipal corporation, ہم نے کہا برف سڑکوں سے کیسے اٹھے گی, بولا بیلچوں سے اٹھے گی. ہم نے کہا 1700 کلومیٹر کی سڑکوں پہ کوچوں میں بیلچوں سے سڑک کیسے اٹھے گی. ہم نے کیلکولیٹ کیا, اگر 1 فٹ برف گرتی ہے ہمیں 2.5 مہینے لگیں گے کوچوں سے برف اٹھانے کے. اس کے بعد بھی ریکویسٹ دا گورنمنٹ ہمیں سنو پلاؤز لانے دیجیے. ہم واحد ایک ایسا شہر ہے جہاں برف گرتی ہے جہاں سنو کلیئرنس مشین کوچوں اور ان کے لیے نہیں, ہم نے لائی. اس وقت کھڑے ہو گئے کوئی افراد, یہ جی اسکیم ہے, مشین بیلچوں سے اٹھائیں گے. ایک عادت ہو گئی ہے, یہ جی اسکیم ہے.